جیکبآباد کے شہریوں کی جانب سے سندھ میں بڑھتے ہوئے قبائلی تنازعات کے خاتمے کے لیے احتجاج کیا گیا۔ احتجاج میں شامل مظاہرین نے پریس کلب کے سامنے دل مراد لاشاری کی قیادت میں احتجاج کرتے ہوئے نعرے بلند کیے۔ مقررین نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سندھ میں قبائلی تنازعات تیزی سے بڑھ رہے ہیں، جس کے باعث روزانہ کئی قیمتی جانیں لقمہ اجل بن رہی ہیں۔ خاص طور پر سندھ دیہی علاقوں میں جنم دینے والے جھگڑوں سے زرعی زمینیں بنجر ہو گئی ہیں، تعلیمی ادارے بند ہونے سے بچے تعلیم سے محروم ہیں، جبکہ علاقے نوگو ایریا میں ہونے والے معاملات سے زندگی بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا، جاگیرداری نظام سے ہی قبائلی جھگڑے تول پکڑ رہے ہیں، جس کے خاتمے کے لیے کوئی سنجیدہ نہیں۔ وش نیوز، جیکب آباد، سندھ۔